کہنے سے بھی گریز نہیں کر رہے. گزشتہ روز میں گیڈی کے دوران خاتون سمیت دو شہریوں کو قتل کر دیا گیا. شہریوں کی مزاحمت کرنے پر ڈاکو گولی مارنے سے گریز نہیں کر رہے. رواں سال میں 10 افراد کے ٹیم مزاحمت پر قتل کیے گئے جبکہ 125 افراد جو کے ٹیم مزاحمت پر زخمی ہو چکے ہیں. اپریل میں ان 22 دنوں میں 3 شہری قتل ہوئے جبکہ 35 شہری زخمی ہو چکے ہیں ٹیم مزاحمت میں, لیکن پولیس کی جانب سے کوئی حکمت عملی دکھائی نہیں دے رہی. آپ کو بتاتے چلیں ڈاکو شہریوں کی جان لینے سے گریز نہیں کر رہے. گزشتہ روز میں گیٹی کے دوران خاتون سمیت دو شہریوں کو قتل کر دیا گیا. اپریل میں ان 22 دنوں میں 3 شہری قتل ہوئے جبکہ 35 شہری زخمی ہو چکے ہیں نگیٹو مزاحمت میں, لیکن پولیس کی جانب سے کوئی حکمت عملی دکھائی نہیں دے رہی. مزید اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیں کینا نیوز لائیو, ہر خبر تحقیق کے ساتھ.